जान तेरी खातर ते तेरे यार दी खातर कपा के जान भी दे। दोस्तों यह सियाबा दी अकीदत, ये सियाबा दी मोहब्बत, इवें जंगे खैबर दे गिनो, खैबर दा मौका नबी पाक साहिब अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा काफला आ जा, खैबर नहीं पहुंचा उत्ता के गाल यहूदियों को पता लगे जो मुसलमान दा लश्कर आना पे सारे नाल जंग करे सी, उत्ता के एक अस्वद रही ना दा आजड़ी ना दा जेड़ा लोगे करो पांच पांच हजार रुपए गेंदे बकरिया चले दा जट्टा जट्टा जट बकरिया चले दा कुशा दा नाश पता उन्हीं जेरी जहरी तौर पर मजाकता शक्ल है लोगों को हकारा दी निगाह ना ले दिया वो डिठे सी कोई यहूदी छुरे बता के ले दे कोई तलवार तेज बता के ले दे कुछ ना करे दे भाई मैं तो डिठे तुम्हारे अंदर तब्दीली आ गई है एक की है छुरे बता किलर कोई खंजर बता के ले दे उन्हें कि यार एक आदमी है जेरा नाम मुहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने जो सारे उतरे ना पे सारे नाल जंग करण वास्ते ऐसा मुनाए वास्ते ए हथियार तैयार पे करे दे आई पर जेरा अल्लाह ताला दे तरफ करम नवाजी थई खड़ी होवे ना दोस्तों मुकरम अगर इश्क मुस्तफा की दौलत मौजूद होवे तो इसिया भी बड़े एक नमाज ने बड़ी जन्नत में पहले पहुंच गया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ठीक है सही क्या थे आपने समझ अच्छा हो जरा मोहम्मद ना तो में कुरैश है उन नाल वे बंदे हैं या कल्ला है उन्हें कि वो कल्ला नहीं उन नाल है कि ए जी कौम है जेरी पहले अपने खून वैसे बाद जूं तो बजाने से मजा जेरी कौम हूं बंदे दी खातिर अपनी जिंदगी जेवण वास्ते तैयार की गई वो बंदा आम कहे अपनी जिंदगी का सौदा कोई नहीं करता हर शायद सौदे जी सकते हैं लेकिन जिंदगी के सौदे कोई नहीं करता मैं मान गया उन बंदे को देखा था सही हूँ इधर मुझे रास्ता आता हा मदीने शरीफ की खैर मार दो बल्कि ना छेक तो नहीं टोल पे जो वन्य उजाद को देखा था सही जो जेने ना दे लोग अपने गतना कटावन वास्ते तैयार थे कुछ देर बाद नबी पाक साहिब औलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काफला आए रुके दे पूछ दे यार तुम्हारे जो हाल में मोहम्मद कौन है मोहम्मद तुम्हारे जो कौन है मोहम्मद उन्हें इशारा की दे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक को चेहरे दे दे दिल हुमल मान गए दिल हुमल मान गए जो ये आम चेहरा नहीं जेने बारे कुरान आके वदुहा हर लैल इजा सजा ऐ बाबू जर वेले सूरज निकले जर वेले थोड़ा जे उते आवे जे सूरज को देखो ते अखी नहीं ठाए सकजा ऐ बाबू सूरज की रोशनी घटे तेरे चेहरे दा नूर ज्यादा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ठीक है ना सही जरे नबी सही दा चेहरा दे दे पर दे दई रहे जरे डिठे सी वल दे दई रह गए बेने पांच के पैवे दे दे ऐसी तुम्हारा दावा क्या है तुम्हारी दावत क्या है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सारी दावत क्या है सारा खुदा वादहु ला शरीक है मैं खुदा आखिरी रसूल ते आखिरी नबी सुभान अल्लाह वो है सही अगर किया चीज मैं मान लिया तो मेरे वास्ते भी गुंजाइश है मेरे वास्ते भी गुंजाइश है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सारे तो दरवाजे हर कई वास्ते खुले हैं सुभान अल्लाह हर कई वास्ते खुले हैं सही मैं तो जहरी तौर पे हां गरीब लोग जब बकरी ना चले ना कहीं गले 2 रुपए कहीं गले 1 रुपया कहीं गले 10 रुपए क्या बेवकूफी इज्जत मिल सकती है सुभान अल्लाह ये बात फरमाया ऐ गुलाम ते को नहीं पता जो सारे इस्लाम के अंदर रंग ते नस्ल ते नहीं दिल ते गाल मुकते जो प्यार कितना कौन करे दे अरे ऐसे ही बात हाथ तक ते करो मैं वाला मुसलमान थी नबी सही दे हाथ ते मुसलमान थी के ऐसे मेरे करो बकरे हैं यहूदे जा नबी ने फरमाया इस्लाम कहीं दा हक मारन दा आजाद रहने दा वन वन के उवसी दे वन वन के बकरी भोका ले बकरे अपने सियाए होने हर हर बकरी अपने अपने घर पहुंच जाए तो बाल वापस वाला नबी सही दी बार गए जागे सवेरे जेर वेले आमना सामना थे अरे ना या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मैं तलवार चाके दुश्मन नाल लड़ वजा जेरी खुशखबरी नहीं थी वे जन्नत दी पक्की है नबी पाक ने फरमाया पक्की है तलवार चे जीता डटस ते दुश्मन मजबूत हन जीता हुना दा गिरोह जरा जत्ता जत्था मजबूत आवा ते नहीं घुस गए लड़ जे जेर वेले ए जितनी जख्म है जवान जमीन ते डटे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर मिली या रसूल अल्लाह ओ जरा आजड़ी जिन अस्वद ना हा ओ गुलाम ढह गए आखरी हालत जे विशेष फरमाई मेरे चाओ एक मेरे चाओ क्यों जो बाकी जिंदी है कहीं दे भिरा नाल है कहीं दे रिश्तेदार नाल है कहीं दा कोई ना कोई ताल्लुक कबीले वाला नाल है ए मेरा ओ गुलाम है जो मेरे नाम दे मेरे बगैर दा वाकिफ कोई जाने इन मेरे चाओ जब मेरे नबी से दी बारगाह जाए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जख्मी खून दे हर पासो फुवारे उन्हें दा सर चाह के अपनी गोद मुबारक देखे केड़े शान हन जो हजरत अली सही दी गोद च खुद नबी से ही आराम फरमा के आराम फरमावे ते ओ केड़ा शान वाला सहाबी है जे को नबी से ने अपनी गोद च सुमाए सुभान अल्लाह तेरा नबी से ने अपनी गोद च सुमा के उन्हें दा आखरी हालत है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे चेहरे मुबारक ते निगाह टिकी हुई है इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन जिस्म दे विचों जना रूह परवाज कीते
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے گریا شروع فرمایا سبحان اللہ سیاب عرض کرنے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے ڈھیر سیابا غلام شہید تھے اینی بچا کے آجے کو جھولی اچ بھی سمائے وے اینی خاطر تساں بڑے اہتمام نال گریا پہ فرمے دے وے نبی پاک نے فرمایا میں اپنے غلام دی شان لے لی سبحان اللہ میرے غلام دی شان بڑی ہے کیا نبی نے فرمایا اللہ پاک نے جنت دے اندر اعلان کر دتے جو جتنی ہو رہا ہیں اے میرے محبوب دا غلام جے کو لوگ حکارت دی نگاہ نال لے دیاں جے دا زہری طور تے رنگ کالا ہا لوگ ایکو مختلف الفاظ نال یاد کرے دیاں میرے یار دے نام تے قربانی دتیاں دے لڑکے جڑا ایکو پسینہ آئے اینے پسینے نال اے جنت دا مورا اپنے آنچاں صاف کر کے اپنے منہ تے بلاؤ سبحان اللہ اے میرے غلام کو اللہ پاک نے شان دے دتی ہے ول دوجا اللہ پاک نے فرما دی تے اج سارے جنت دے دروازے کھول دے جو میرے یار دا ایک دیوانہ بنا اللہ پاک نے مقام عطا کر دیتے جو باقی لوگ عبادت کریں مانے چاہتے ہیں اے نبی دا اجا غلام ہے ایک دیوار آئے پہی دیوار وال جنت الفردوس وچ اعلی مقام دیتا سبحان اللہ دوستو یہ صحابہ کرام علیہم رضوان دی محبت اور صحابہ کرام دا پورا جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام حضرت حذیفہ بن یمان جنہوں نبی سی کا رازدار رازدان نبی سی کے جہرے خصوصی راز ہونے ہیں وہ حضرت حذیفہ بن یمان آپ کا گھر مدینہ شریف آپ کا گھر مدینہ شریف تو پورا تین دیاں دے ہیں زوہر تے اثر دی نماز نبی شہید دی ابتداء اچ پڑھدے ہیں مغرب عشاء تے فجر صاحب دا کی دارے کوئی تعلق ہے صرف اللہ کو منو نبی کو چھوڑو اللہ اکبر اگر نبی دا در چھوڑئی تو محمد دے در تے آئیو نہ بد نصیبا ہزاراں رنگا وچ رنگے دے محمد آہا ہاں تے صحیح سبحان اللہ تو آئیو جو نہ تے کو پتہ ہی نہیں جو ایتا ملدا کیا کیا ہے ٹھیک ہے نا صحیح حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی اما کو ادب اپ نے محمد دی اج میں کوئی اجازت دیو جو میں مغرب والی نماز بھی نبی شہید پیچھے پڑھا نماز کے بعد میں کیا اقسام جو یا رسول اللہ دعا منگو اللہ تعالیٰ میری بخشش کر دے میری بخشش کر دے آج اکثر پوسٹل اللہ ہی کافی ہے اللہ ہی کافی ہے اگر اللہ ہی کافی ہے تو قرآن آ دے یا ایوہ النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین محبوب اللہ ہی کافی ہے جرے تمہارے ایمان والے تمہارے غلام اے بھی تمہارے واسطے کافی ہیں کیوں نہ جان کے تلوانا چاہتے کہ کڑے دوستان مکرم اما کے ابا بل اپنی بخشش یاد کی تے میں کو بھلینا پئی او بھی تا صحابیا ہے میرا پتر ویندا پئی مان نبی صحیح کرو نماز بھی پڑھ اپنے واسطے بھی بخشش دی دعا منگاوی تے میرے واسطے بھی بخشش دی دعا سبحان اللہ ٹھیک ہے اما ہن نبی دا غلام دل سچے دا ویندے تے ویسا اج نبی صحیح دے کو التجا کرے تھا جو یا رسول اللہ دعا منگو اللہ تعالی میری بھی میری اما دی بخشش فرما اگر جی میں لوگوں کی کتابیں لکھے جو نبی ولی جس کا نام محمد یعنی ہے وہ کسی چیز کے مختار و مالک نہیں ہے اگر یہ نظریہ معاذ اللہ ثابت ہوتا منیا نہ انہوں نے پتا ادو سارے آخر نہیں تیرے نبی سے نے ہاتھ چاپڑے ساری بخشش تھی وجنی ہے سبحان اللہ با خدا خدا کا یہی ہے در نہیں اور کوئی مفر مکر جو وہاں پہ ہو یہیں آ کے ہو جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں اگر نبی دے در تو کشے نہیں ملی تھی بل خدا دے در تو مارا گئی دوستان مکرم جیرے ویلے حضرت حذیفہ گن مغرب والی نماز پڑھی نے ہن بہ گن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے کچہری لگی پئی ہے آن میں دل سوچے جو آکھا جو میرے واسطے بھی میری اماں واسطے بھی بخشش دی دعا منگو میرا دل نہیں پتا جو کیویں نبی صحیح کو آکھا ایویں ہی کش مکش دے وچ عشاء دا ٹائم تھی گئے عشاء دی اذان مل گئی ہے ہن دل نے سوچے جو اماں نال ایک نماز والا تھا اج کل ایک بندے کلمہ پڑھے میں چوکھیا نماز پڑھ دیں ادے استاد جی سویرا لے ایک نماز پڑھتا کوڑ نہ مرو باقی چار پڑھ کوئی تو کوڑ کلو ڈردا پئی جڑا خدا دے فرض چھوڑی بیٹھے اللہ اکبر اینا جیں ایک نماز جمعہ پڑھ دے نا تے ایویں پانچ نماز ایک لو زیادہ لازمی ہیں ضروری ہیں تو سارے مکرم دل نے سوچے نے جو اما نال ہی وعدہ کرایا جو مغرب والی ایک نماز پڑھ سا ہن کم ہی نہیں تھیا بنیا جو اما پوچھ سی دعا منگوائی آکھ سا کہنا اما ناراض سی تو ٹائم بھی لائی کم نہیں تھیا چلو اے نماز پڑھ گئی دا اما کولو معافی مانگی سا کام ہی کروا گئی سا نماز ہی گئی نماز تو بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کے اپنے کاشانہ دولت تو تشریف گئے تے ونجن پے تے ہن حذیفہ تو چھو بولو لے دیتا نبی سے دا چہرہ مبارک اس تے ہے سبحان اللہ نبی دا غلام پیچھے پیا ویندے ہن غلام جنت منگ پیا ویندے سبحان
नबी सही बोलो जे को लोग कहते कशा कह दी आला तो फरमा दे ना मैं तो तुझे मालिक ही कहूँ कि हो मालिक के हबीब महबूब मुहिब में नहीं होता मेरा तेरा जबरे पेरे की आवाज नबी सही ने सुनी है नबी सही ने फरमाया आंता हुजैफा ओए पिछू आवण वाला हुजैफा ही नाम या रसूल अल्लाह मैं हुजैफा नबी सही ने कोई इरशाद क्या फरमाया हारी भाई कोई गुफ्त शरीद भी थी नबी सही ने यह नहीं पूछा क्या करना है क्या गई जरूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना रुख मुबारक पिछते की थे आपने फरमाए गफर अल्लाह लाका वाले उम्मे का ऐ हुज़ैफा अल्लाह ते को भी बख्शे तेरी अम्मा को बख्शे दस क्या दे अल्लाह ताला ते को भी बख्श देवे तेरी अम्मा को बख्शक देवे दस क्या दे आया भाई यूं कुछ मंगना जरा बिन मांगे मिल गए जरा बिन मांगे मिल गए आज नबी यार सुल्ला जेरी शायद मंगनी है बिन मंगे मिल गई आया तो हम अम्मा वास्ते भी अपने वास्ते भी बख्शिश की दुआ मंगवावन लेकिन वाह क्या जूदो करम है शाहे बतहार तेरा नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा बेचारा दे लब वाह है आंखें बंद है फैली है झोलियां कितने मजे की भीख तेरे पाक दर की है दोस्तान मुकर्रम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इन्नी अरा मा ला तरौन ऐ मेरे गुलामों बता आपने उसे कियास करो जरा कुछ मैं दे दूं तुसा नहीं दे सकते وَأَسْمَعُ مَا لَا تَسْمَعُونَ جرا کچھ میں سندا تسا نہیں سن سکدے دوستاں نے مکرمی واسطے آکر دے اندر اے وی کتاب ملا شریف دے حوالے نال ترمذی شریف پہلے نمبر تے سارے جرا قران پاک دو موت پر کتاباں منیا ونجے پہلے نمبر تے بخاری شریف دوجے نمبر تے اے مسلم شریف تریجے نمبر تے اے ترمذی شریف مکتبہ رحمانیہ دی چھپی ہوئی لاہور تو اے نے لکھن والا امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ ਇਹ ਅਸਲ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਇਹ ਓਰੀਜਨਲ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਤਰਜਮਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮਿਲਾ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਲੋਕ ਆਦਮ ਮਾਦਲਾ ਕਿਆ ਇਹ ਬਾਦੀ ਜਾ ਰਹੇ ਇਮਾਮ ਤਿਰਮਜ਼ੀ ਲਿਖਣ ਵਾਲੇ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਤੀਜੇ ਨੰਬਰ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਦਰਜਾ ਹੈ ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੋ ਮਿਲਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇਹਨੇ ਦਾ ਕਿਆ ਨਜ਼ਰੀਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸਹੀ ਦੂਜੀ ਜਿਲਦ ਤਿਰਮਜ਼ੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਨਾਲ ਜ਼ਾਇਦ ਤਫਸੀਰ ਨਾਲ ਜੀ ਹਾਂ ਤਫਸੀਰ ਨਾਲ ਜ਼ਾਇਦ ਮਿਲਾਦ ਦਾ ਵਿਖਿਆ ਮਤਲਬ ਮਿਲਾਦ ਅਰਬੀ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਜੀ ਜੀ ਇਹ ਮੌਲੂਦ ਕੋਲ ਹੈ ਬਣੇ ਇਹਨਾਂ ਮਾਨਾ ਹੈ ਪਦਾਇਸ਼ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਆ ਜਿਹੜਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਪੈਦਾ ਤੇ ਆਪ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਬਸ ਆਦਤ ਹੈ ਉਹ ਆਦਨ ਮਿਲਾਦ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸਹੀ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਜੋ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵਿਲਾਦਤ ਬਸ ਆਦਤ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਥਈਏ ਆਪ ਦੇ ਉੱਤੇ امام ترمذی رحمتہ اللہ علیہ نے پورا باب بتایا جے اس پر آسان عربی ہے اے دیکھ لو ایک دا نشان لگا دے باب ما جاء فی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اے فوٹو چکنے نہ دے خدا بھائی صاحب بیٹھے میں ہر ہر حوالے دا ذمہ دار ہاں الحمدللہ کتاباں اے مانگ میں نہیں ہے ذاتی اپ نے جڑے ویلے آویں سو اگر فون تے رابطہ کرے سو اے قبلہ خدا بھائی صاحب بیٹھے اے ادن باب ما جاء فی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے میلاد دے بارے امام ترمذی نے باب بتے اونے اندر کو حدیث پاک کیا نقل کیتی نے قال حدثنا محمد بن بشار العبادی قال حدثنا وهب بن جریر قال اخبرنا ابی قال سمعت محمد بن اسحاق يحدث عن المطلب بن عبد الله بن قيس بن مخرمة عن ابيه عن جده قال ولدت انا ورسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفيل قال وسال عثمان بن عفان قبا صبر اشهما اخابني يا مر ابن ليس انت اكبر ام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اكبر مني وانا قدم من قدم منه في الميلاد حدیث پاک ہے جو راوی حضرت میں تے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام اجرا او ابرا آیا خانے کا بے شہید کرن واسطے میں بھی ہوں سال جمعیاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سال پیدا ہے وال حضرت عثمان بن عفان دے میں پوچھے جو تسا بدے وے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صاحب دا ہن عقیدہ دیکھو نا تا کہ نہ صحیح میں پہلے جمعیا اپ فرمایا جمعیا میں پہلے ہاں لیکن بدے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ جمعیا میں پہلے ہاں صحابی دی محبت دیکھو جو جمعیا میں پہلے ہاں لیکن بدی ذات نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس تے جڑا بلا شریف دیکھو اسا کہیں بندے کڈیو میں ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਨਬੀ ਸਹੀ ਦੀ ਪਦਾਇਸ਼ ਨਬੀ ਸਹੀ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਕਮਾਲਾਤ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜੀ ਅਹਿਮ ਗੱਲ ਹੈ
और ختم نبوت کا مسئلہ بنایا ہے میں ایڈم قادیانیت بڑے زور تے ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا آخری نبی دے آخری رسول ہونا ایڈے اوتے سنیوں میں دیوبندی حضرات ہوئے آل حدیثوں میں شیعہ ہوئے کوئی مسلمان ہوئے ایڈے اوتے سارے دا عقیدہ متفق ہے جو نبی سے تو بعد نہ کوئی ذلی نبی آ سکتے نہ باروسی نبی آ سکتے نہ عارضی نبی آ سکتے توارے میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات امام الانبیاء خاتم الانبیاء خاتم الرسل ہیں اگر آپ تو بعد کوئی نبی مننے یا کہیں دے بارے نظریہ رکھے نہ وہ دار اسلام تو دوستان مکرم آخر دندر یہ میرے استاد بھی ہیں بڑی خوش نصیبی دکھا رہے جو اے بیس ہے کیوں بہت